जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त नसार जवेद एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों कल फिर मैंने आपको बताया था कि सारा दिन शोर होगा रहेगा, हर कोई बड़े बड़े मीडिया की लहरें बैठ जाएंगी और शोर शराबा हो जाएगा। जी ये जो कल कमिश्नर ने, रावलपिंडी डिवीजन के कमिश्नर ने, चट्टे ने जो काम किया है, इसके पीछे ये है, इसके पीछे वो है, सारी दुनिया बैठ जाएगी। और जो मुल्क दुश्मन है, जिनकी फेवर में गई बात, वो एक्सेप्ट कर लेंगे या कुछ कंपनी की वजह से कहेंगे जी ठीक कह रहे कमिश्नर। लेकिन पाकिस्तान के लिए कैसा रहा है और पाकिस्तान के अदारों के लिए कैसा रहा है, हमने बात ये देखनी है। पाकिस्तान के जो इलेक्शन जो लोग नहीं करवाने दे रहे थे, उनका ये मसला था कि भी वो या तो होना, अगर हो तो काबिल कबूल ना हो। पाकिस्तान की तरफ से अगर सोचे तो यही समय लग रही है कि पहले जो इलेक्शन होने नहीं दे रहे थे, अब वही लोग हैं जो इलेक्शन को काबिल कबूल होने नहीं दे रहे। उनका टारगेट एक ही है, मुल्क के अंदर उन्होंने कुछ नहीं करना, मुल्क के अंदर उनका कोई वास्ता नहीं है। मुल्क के अंदर जो होना था हो चुका। उनका जो लीडर नुमा जो बना था वो अंदर बैठा हुआ है, केसेस चल रहे हैं। मुल्क के अंदर इतनी गेम ही है, वो सारी गेम चला रहे हैं मुल्क के बाहर। जैसे हम एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं ना, इस तरह वो इवेंट्स रिकॉर्ड करवा रहे हैं। वो इतने इवेंट्स जमा करना चाहते हैं कि जो किसी मुल्क की आपका जमहूरियत पे उंगली उठा सके, इलेक्शंस पे उंगली उठा सके और केसेस पे उंगली उठा सके। बस ये सारा वो बंदोबस्त कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ये पता है कि अंदर से तो अब जान नहीं छूट रही। अब जान छूटेगी तो बाहर वाले छुड़ा सकते हैं, और बाहर वाले उनको हम उनकी फाइलों का पेट भर देंगे तो फिर उनसे मदद मांग सकते हैं। तो उनकी फाइलों का पेट भरा जा रहा है, मदद मांगी जा रही है। वो अलग बात है कि कब फाइल का पेट भरेगा और कब मदद के लिए पहुंचेगी वहां से। कल मुझे एक बात पे बड़ी हंसी आई, उस बात पे इतना मजा आया मुझे वो बात सुन के कि वो पता चला कि जब उसने चट्टे ने, जो कमिश्नर पिंडी ने, जब इल्जाम लगाए तो उसने काजी फाइज साहब पे भी इल्जाम लगाया। काजी फाइज साहब कोई पता नहीं पौधों को पानी दे रहे थे या पता नहीं क्या कर रहे थे बाहर। वो बाहर से उन्होंने एक वहां से कैमरा पकड़ा किसी का, उन्होंने मैसेज रिकॉर्ड करवा दिया। कहने के ऊपर ये बात कई लोग कहेंगे, जैसे हम कहते हैं एक बात करने के बहुत सारे पहलू होते हैं। कुछ लोग ये बात करेंगे, यार देखो उसने जितना बड़ा अटैक किया दुश्मन ने, उतना बड़ा जवाब दिया हमने। मुल्क का चीफ जस्टिस खड़ा होकर उसने जवाब दे दिया। पर मुल्क के चीफ जस्टिस साहब, आपको याद करवा दें हम कि आप मुल्क के चीफ जस्टिस हैं। इस मुल्क की जो जुडिशरी है उसके अंदर फॉरेन फंडिंग का केस, फॉरेन फंडिंग, चीफ साहब याद जरा गौर से सुनिएगा, फॉरेन फंडिंग, जो बाहर से पैसा आता है ना, जो उस पैसे के साथ फिर यहाँ पे फसाद पैदा होता है, इस मुल्क के अंदर तबाहियां मचती हैं, उस पैसे की बात कर रहा हूं। कोई जो बाहर से दूसरे लोग देते हैं, जो साबित हो चुके हैं किस किस को कितना कितना पैसा आया है और उसने कहां कहां लगाया है, ये आपकी जुडिशरी में साबित हो चुका हुआ है और 10 साल से चल रहा है। और इन लोगों के खिलाफ बहुत सारे पेंडिंग है, वो आपकी जुडिशरी की जरूरत नहीं आगे चली जाए तो आपकी जाती गर्दन पे सिर्फ इतनी बात आई थी कि उसने इल्जाम लगाता है चीफ जस्टिस साहब भी इन्वॉल्व है। तो अपनी सफाई देने के लिए आप जल्दी आ गए, मेरे मुल्क की सफाई नहीं दी आपने कभी भी। आपके हाथ में चाबी है सारी अदालतों की। चीफ साहब जरा गौर फरमाइएगा, मेरे ख्याल में उसने ठीक किया है। आप लोग तब ही बोलते जब आपकी गर्दन पे कुछ आता है। मेरा मुल्क तबाह हो जाए, आपको अपनी मरात अपनी सारी चीजों के ऊपर पड़ी होती है। अभी देखें आपके महकमे के 2 जज सारा कुछ करके तो वो इस्तीफे देके निकल गए। अब मुझे बताएं चीफ जस्टिस के आपके मुल्क का उन अदालतों का कानून है जिसके आप चीफ हैं कि एक हाई कोर्ट का या सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस हो, उसको वो जो मर्जी करता रहे। जैसे क्रिकेट में फ्री हिट नहीं मिलती, सब 3-4 फ्री टाइम मिलती है रिटायरमेंट से 1-2 दिन पहले, कि वो फ्री हिट मार ले, जो मर्जी केस वगैरह कर ले, उसको सारी जिंदगी को नहीं फिर पूछेगा। ये दुनिया का क्या अनोखा कानून है कि कैसे हो सकता है कि एक मुल्क के अंदर आइन भी हो, कानून भी हो, चंद लोगों पर लागू ही ना हो सकता हो। उसने आपको लिख के दिया है, आपके कानून में आपने खुद आपके कानून के अंदर बैठ के आप लोगों ने ये सारी तरमीमें कर ली हैं, हालांकि है नहीं है कि जो रिटायर हो जाए उसको फिर पूछ नहीं सकते, जो इस्तीफा दे जाए उससे क्यों नहीं पूछ सकते। खैर, कम बैक टू द पॉइंट कि कल काफी रौनक लगी। कल की फायर किया, खुद के हमला किया चट्टे ने पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के सारे इदारों के ऊपर। खुद तो मर गया, अपनी वो तभी मौत तो नहीं, लेकिन वो जो क्या कहते जॉब ली थी, वो जॉब वाली मौत, फाइनेंशियल या दूसरी तीसरे ले लें, अटैक जो पाकिस्तान पे किया उस मौत में मर गया होगा। वो तो सिलसिला नहीं चला।
اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو سلسلہ نہیں چلا، چلو بچ گئی بات، ننگے ہو گئے، ننگے ہو جا رہے ہیں، ننگا کر کے مارا، وہ کہتے ہیں نا بار بار، یہاں بھی میں ننگے ہو گئے. لیکن یہ کب تک؟ آپ کو یہ پتا ہے، آپ کو چیخ چیخ کے سارے لوگ بتا رہے ہیں، ہم بھی بتا رہے ہیں، شروع سے بتا رہے ہیں، اور داروں کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے. مسئلہ یہ کہ ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. آپ کو پتا نا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان میں فساد برپا کرنا کسی بھی صورت میں. اداروں کو اس بات کا علم ہے نا کہ یہ الیکشن تب مانگتے ہیں جب استعفے دے کے آتے ہیں، اسمبلیاں توڑ کے آتے ہیں، باہر کے الیکشن مانگتے ہیں، الیکشن دے تو اندر جا کے استعفے دے دیتے ہیں. تو مقصد یہ فساد ہی ہوا نا. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ جب الیکشن ہوتے ہیں تو الیکشن کو روکتے ہیں، پورا زور لگاتے ہیں کہ الیکشن رک جائیں. جب الیکشن ہو جائے کسی صورت میں، پھر ان کا ہوتا ہے کہ بھئی الیکشن کو ہم متنازع بنائیں اور اس کے اوپر انگلیاں اٹھائے دنیا. وہ اپنا کام مسلسل کر رہے ہیں. آپ اپنی خبریں دے کے آپ مجھے کیسز کھول کے بتائیں، اس جوڈیشری، اس حکومتوں کے کون کون سے کیسز ہیں جو پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں. وہ اسلام آباد جو پارلیمنٹ تھی اس کے اوپر حملہ ہوا تھا، وہ کیس کدھر ہے؟ آپ کی عدالتوں میں جو ثابت ہوئے سارے، وہ کیسز کدھر ہے؟ اس کی سزائیں کیسے معطل ہو رہی ہے؟ 9 مئی والے کیسز کدھر گئے؟ 9 مئی والے بندوں کو ایک ہائی کورٹ میں بیٹھ کے چیف جسٹس وہ صورتکاری کر رہا ہے، ہائی کورٹ کہہ رہا ہوں، پشاور ہائی کورٹ، وہ صورتکاری کر رہا ہے، ضمانتیں دے رہا ہے. آپ کے سامنے بھی علی مین کو کل آ کے وہ مطلوب، انتہائی مطلوب بندہ، 100 سے زیادہ کیسز، وہ آپ کے کیپٹل کے اندر بیٹھ کے تقریریں جھاڑ کے اور وہی بکواس کر کے گیا. تو چیف صاحب آپ ادھر ٹی وی پہ بیٹھ کے اپنا صرف بتا رہے ہیں کہ الزام لگا دیے میرے اوپر. اب یہ تو کوئی الزام نہیں ہے نا کہ وہ تو آپ تو کہہ سکتے ہیں الزام لگا، یہ تو نہیں نا الزام کہ بھی وہ ایک اشتہاری بندہ آپ کے ملک میں سر ہم تقریر کر گیا، یہ تو الزام نہیں ہے نا، یہ تو کر کے گیا چیف صاحب. اور ادھر آپ کو آپ کے سور آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں چیف جسٹس ہوں، میں ایسے وہ اڑ کے نہیں جا کے پکڑ سکتا. ٹھیک ہے، آپ کے پاس بڑی باتیں ہوں گی نا، پر جس مسئلے کا آپ نے نوٹس لینا ہوتا ہے، جس مسئلے کو آپ نے نہیں چھوڑنا تھا، وہ تو آپ سے کھینچ کے مقناطیس کی طرف لے جاتے ہیں اپنے پاس. جب میرے ملک کی عبادت یہ ہے، پھر آپ کو کسی کو بھی کوئی نیند نہیں کھلتی. ہماری ایجنسیاں، ہمارے دوسرے تیسرے سب لوگ. میرے دوستو، آپ نے اس بات پہ غور کرنا ہے کہ آپ کے ملک کے لیے کون کیا کر رہا ہے. آپ نے یہ نہیں کرنا کہ جو کان کو آپ کو بتائے اس کے پیچھے ایسے کئی کمشنر انہوں نے چھوڑے ہوئے ہیں، اس طرح کی کئی چیزیں انہوں نے چھوڑی ہوئی ہیں. جن لوگوں نے یہاں پہ آ کے یہ سارا فساد برپا کرنا ہے، انہوں نے اتنا دیر بیٹھ کے، آپ کو پتا ہے ای وی مشینیں، الیکٹرک ووٹنگ مشین اور ایسے لوگوں کے لیے سارا کچھ کیا ہے، رام وار کی ہے. ایسے لوگ ایک سسٹم میں، جس کو میں کہتا ہوں عمرانڈوز اینڈ قادیانڈوز کو فٹ کیا ہوا ہے. وہ جہاں سے مرضی، کبھی کسی جنرل سے، کبھی کرنل سے، کبھی کسی وہ کیا کہتے ہیں کسی سے، کبھی کسی سے، وہ بیان دلوا دیں گے کہ جی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن میں یہ ہوا ہے. آپ کیا کریں گے؟ روز اسی گھر میں پڑے رہیں گے. آپ نے کیا کرنا؟ فیصلے سنائے نا. فیصلے آپ سے ہوتے نہیں ہیں، وہ روز آپ کے اوپر نئی قسط چڑھا دیتے ہیں. پرانے بھی فیصلے ہوتے نہیں ہیں. پتہ نہیں کیا آپ کی مسئلہ ہے، باہر کی کوئی رکاوٹ ہے، کوئی اور چیز ہے، ان کے اوپر کوئی کیس نہیں بن سکتا. اور یہ جو آپ نے وہ آزاد پنچھیوں کو پہلے آزاد کروایا اور پھر بعد میں وہ کہتے کروں کار کو آیا تو باروں پڑوس لایا، پنجابی میں اس کو کہتے ہیں، جن کو ان آزاد جو تھے نا اس وقت انڈیپینڈنٹ، ان کے لوگوں کو پہلے آپ لے کے آئے، حکومت دی، ان کے ساتھ ایک پیج بنایا، پھر آپ کا جھگڑا ہوا، آپ جھگڑے آپس میں، ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا. ہمارا تو آپ نے بیٹا کر دیا دونوں نے. پھر آپ نے اپنے جھگڑے شروع کیے، یہاں پہ آ کے کپڑے دھونے شروع کیے عوام میں. پھر یہاں پہ چلتے جیلوں تک آپ گئے، جس کو چاہا ڈال دیا، جس کو چاہا اپنا بنا لیا، جس سے زیادہ پریس کانفرنس کروا لی، جس سے زیادہ پریس کانفرنس کی آزاد ہو گیا. یہ آپ نے اپنی بادشاہت اچھے طریقے سے چلائی ہے ماشاءاللہ. اب آگے آپ لوگ ہمیں بتائیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں بھائی. آپ کے ساتھ ایک پیج پہ رہنے والے، آپ کے ساتھ کھانے پینے والے، آپ کے ساتھ مل کے ہمارے خزانے کا، ہمیں یہ بتائیں ہمارا خزانہ کدھر گیا. آپ تو ایک پیج پہ تھے، ہمیں بس یہ بتائیں ہمارا خزانہ کدھر گیا. اور یہ جو ٹوپی ڈرامہ آپ نے کیا ہے، ان کو سارا کو کر کرا کے لے آ کے آپ سارے انڈیپینڈنٹ کو ووٹ ڈلوا دیے، اور ابھی تک ڈر رہے ہیں. ابھی تک سارا بندوبست ہو رہا ہے. فارم 45 کے پہلے بندوبست ہے، یہ سارے پہلے ہر چیز بنی ہوئی تھی. میرے ملک کو ایک اور چونا انتخابات کا لگا کے اب وہ انڈیپینڈنٹ جو ہے، وہ خواجہ سعد رفیق کی میں بات کر سن رہا تھا، بڑی زبردست بات تھی اس کی. اس نے وہ کہہ رہا تھا کہ بھی آپ کو پرائم منسٹر نہیں ملیں گے، وہ وقت آ گیا ہے، ڈھونڈیں بنائیں پرائم منسٹر، کیا کرنا ہے کریں. تو ہمیں یاد رکھیے دوستوں، پھر کریں، پھر ملیں گے اور کسی گپ شپ میں بڑی ہیں، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.